السلام علیکم ویورز میں آپ کا ہوسٹ آپ کا دوست محمد بلال آپ دیکھنا ہوگا میڈیا ناظرین آج میں موجود ہوں گورنمنٹ اسلامیہ کالج سیول لائن کیونکہ میں ابھی ابھی ریسنٹلی میٹرک کے اسٹوڈنٹ کا رزلٹ آیا تو بچے بہت کنفیوز ہیں کہ ہم آگے کس فیلڈ میں جائیں کس میں اپلائی کرے کون سا کالج ہمارے لیے بیسٹ رہے گا تو میرے پیچھے سیول لائن کا ایڈمیشن ہو رہا ہے جو کہ آن لائن ہو رہا ہے تو ان کے پاس چلتے ہیں ان سے ریویوز لیتے ہیں کہ بچے کس طرح اپلائی کریں گے کس ویب سائٹ پہ جا کے اپلائی کریں گے کیا پروسیجر ہوگا چلیے ناظرین چلتے ہیں ان کے پاس اور ان سے ریویوز لیتے ہیں ناظر ہمارے ساتھ موجود ہیں گورنمنٹ اسلامیہ کالج ایڈمیشن کیمپ کے انچارج سیر عمر السلام علیکم سر وعلیکم السلام اچھا سر ہمیں یہ بتائیں کہ جو ابھی ابھی میٹرک کے اسٹوڈنٹ کا رزلٹ ہے اور آپ ایڈمیشن کونسل کے بھی ہیڈ ہیں हुँ. تو بچے وہ کنفیوز ہیں کہ آگے ہم کس فیلڈ میں جائیں اور کون سا کالج ہمارے لیے بیسٹ رہے گا تو آپ بتائیں گے ان کے لیے لاہور میں کون سا کالج بیسٹ ہے جیسا کہ آپ سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ لاہور میں گورنمنٹ اسلامیہ گریجویٹ کالج سول این لاہور جو کہ لاہور کے نہیں بلکہ پورے پنجاب کا ایک سب سے بڑا اور تاریخی تعلیمی ادارہ ہے تو جن لوگوں نے ابھی حال ہی میں دو ہزار چوبیس, چوبیس کا بھی رزلٹ آیا میٹرک کا تو جن لوگوں نے ابھی میٹرک کا امتحان پاس کیا ہے ان کے لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ وہ آئیں سیول لائن کالج میں کیونکہ ایک ایسی مادر علمی ہے کہ جہاں پہ بندہ سیکھ کر آگے زندگی میں بہت کچھ کر سکتا ہے تو سب سے لاہور میں اور پنجاب بھر میں آپ دیکھ لیں جا کر جتنے بھی آپ کے بڑے بیوروکریٹس یا پھر کوئی سیاست کی بڑی پرسنیلٹیز ہیں وہ ان کا ضرور بیک گراؤنڈ کسی نہ کسی کا بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں جن کا جنہوں نے اپنی تعلیم جو ہے سول لائن کالج سے حاصل کی ہے تو میرے لیے میں تو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ آپ سب لوگ جنہوں نے میٹرک ابھی کلیئر ہے تو وہ آئیں سول لائن کالج میں یہاں پر آپ کے لیے جمعیت نے ایڈمیشن کیمپ لگایا ہے ایڈمیشن کیمپ جو کہ جمعیت ہر سال لگاتی ہے پہلے آن لائن نہیں ہوتا تھا تو آن لائن سے پہلے پراسپیکٹس ہوتے تھے تو جمعیت کے کارکنان جو ہیں وہ ہر حال میں آپ کی مدد کے لیے حاضر ہوتے ہیں آن لائن دوسرا فارم فیل کرنے سے لے کر جمع کروانے تک ان کی مدد کرتے ہیں جو نئے بچے آتے ہیں ان کے پیرنٹس ہوتے ہیں ساتھ تاکہ انہیں کوئی ٹینشن یا کوئی پریشانی نہ ہو اور ابھی دو سال سے تقریباً آن لائن شروع ہوا ہے تو آن لائن آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی ہم نے پھر بھی آن لائن کیمپ لگوایا ہے کیونکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اس کا ایک فائدہ تو یہ ہے کہ جو آؤٹ آف سٹی آؤٹ آف لاہور کے ہیں لوگ ان کے لیے یہ ایک بہت اچھی چیز ہے کہ تاکہ وہ کالج نہیں آ سکتے تو وہ گھر بیٹھے اپلائی کر سکتے ہیں لیکن پھر بھی کیمپ لگانے کا بعد میں اگر آپ بات کریں کہ کیا مقصد ہے کیونکہ آن لائن اپلائی ہو رہے ہیں بندے گھر سے کر سکتے ہیں تو اس کا صرف یہ یہی مقصد ہم نے کہ لوگ ہمارے کالج کی کوئی افیشل ویب سائٹ اتنی اے, سوشل ورکنگ نہیں ہے سوشل نیٹ ورک نہیں ہے اتنا سٹرونگ کہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ آن آن لائن بالکل اپلائی آن لائن ہونے ہیں یا پھر جا کر کرنے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی بھی ادھر رش لگا ہوا ہے کیونکہ ایسے پیرنٹس ہیں جنہیں نہیں پتہ کہ آن لائن ہونے ہیں یا فزیکلی ہونے ہیں پھر دوسری بات ہمارے کارکنان بیٹھے ہیں اسلامی جمعیت طلبہ کی ہمارا کام ہی یہ ہے منشور ہے ہمارا ایک کہ لوگوں کی اسٹوڈنٹس کی خاص طور پر تعلیمی اداروں میں ان کی مدد کرنا ہر طرح کی ان کی ہیلپ کرنا اور ابھی ہم آن لائن بھی اپلائی کروا رہے ہیں تو سب لوگ لگائیں ایڈمیشن اوپن ہے ٹونٹی سکس لاسٹ ڈیٹ ہے تو آپ آئیں سیول لائن کالج آپ کے دونوں بائیں کھول کر آپ کا استقبال کرے گا اچھا سر میں یہ بتائیں کہ آن لائن بچے اپلائی کس طرح کریں سر جی سب سے پہلے تو سیول لائن کی ویب سائٹ ہے کالج کی ڈبلیو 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 ڈاٹ جی آئی سی سی ایل ڈاٹ کام اس پہ جائیں آپ آگے آپ کا اسٹوڈنٹ کا ایک اکاؤنٹ بنے گا جس پہ آپ نے سی این آئی سی نمبر اور ای میل وغیرہ پاسورڈ لگا کر آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا پھر اس کے بعد آگے آپ کی تین چیزیں وہ پوچھے گا ایک پرسنل ڈیٹیل ایک ایجوکیشنل ڈیٹیل اور تیسری جو آپ کی نا ہیلتھ ہیلتھ ڈیٹیل پوچھے گا مطلب اس میں آپ کا بلڈ پریشر وغیرہ ہائٹ کتنی ہے یہ وہ سارا کچھ تو یہ آپ کا اکاؤنٹ جب بن جائے گا تینوں چیزیں آپ نے کنفرم کر دینی ہیں تو پھر آگے ایک آپ کی اپلیکیشن آئے گی سٹڈی کے ریلیٹڈ آپ نے کس پروگرام میں اپلائی کرنا ہے تو وہاں پہ آپ نے اپنا سبجیکٹ سیلیکٹ کرنا ہے آپ کا پروگرام جو ہے وہ سیلیکٹ کر لینا ہے تو اس کے بعد ایک آپ کا باؤچر بنے گا پی ڈی ایف فارم میں وہ آپ کہیں سے بھی پرنٹ نکلوا کر وہ بینک آف پنجاب میں آپ نے پچاس روپیہ اس کی فیس ہے آن لائن کی بینک کی وہ آپ نے جمع کروا دینا ہے وہاں پر تو اس کے بعد اکثر لوگ آج کل یہی پوچھ رہے ہیں انہیں بھی میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ بینک آف پنجاب میں جب آپ کی فیس جمع ہو جانی ہے تو اس کے بعد آپ نے کالج میں فی الحال کوئی بھی ڈاکومنٹ جمع نہیں کروانا انتیس okay. کو پہلی میرٹ لسٹ لگے گی دوسری میرٹ لسٹ تین کو لگے گی تیسری پانچ کو اور سیکنڈ ٹائم کی میرٹ لسٹ لگے گی بارہ تاریخ کو بارہ جون کو اور کلاسیں ہماری سٹارٹ ہو رہی ہیں انیس اگست سے انیس اگست اور اگست. سیکنڈ کی سوری میں کہہ رہا ہوں بارہ جون نہیں بارہ اگست اوکے ٹھیک ہے تو اس کے بعد آپ نے جیسے ابھی بینک آف پنجاب میں فیس جمع ہوگی تو میرٹ لسٹ لگے گی اس کے اگلے دن آپ کو پتہ چل جائے گا ہمارا اپنی ایک فیس بک پیج ہے فرانین وائس کے نام سے okay. فیس بک پہ اسے جا کر لائک کر لیں وہاں پر آپ کو سب ساری اپڈیٹ ملتی رہیں گی ساتھ ساتھ سر ہمیں یہ بتائیں کہ یہ میرٹ کتنا کتنا ہے مطلب ایف ایس ایف میری میڈیکل کا میرٹ کیا اس کا کہ بچے اسے صاحب سے اپنا اپلائی کریں میں دیکھیں آج کل جو سول لائن میں زیادہ تر ایڈمیشن آ رہے ہیں نا لیکن سیول لائن نہیں بلکہ میرے خیال سے آج کل جو چل رہا ہے آئی ٹی کا آگے دور ہے کمپیوٹر کا دور ہے تو اس لیے زیادہ تر جو لڑکے ہیں وہ آئی سی ایس فزکس کو پریفر کر رہے ہیں تو اس لیے سیول لائن کا جو آئی سی ایس فزکس کا میرٹ ہے نا وہ پچھلے سال ساڑھے آٹھ سو تھا لیکن اس سال زیادہ جائے گا کیونکہ پچھلے سال گیارہ سو ٹوٹل نمبر تھے اس سال بارہ سو ٹوٹل ہیں تو آپ یہ سمجھ لیں کہ کم از کم نائن ایٹی یا پھر ون تھاؤزنڈ کراس کرے گا ایف ایس آئی سی ایس فزکس کا مارننگ کا اور ایوننگ کا بھی سات ساڑھے سات ساڑھ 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 سو تک ضرور ہوگا تو اگر کسی نے آئی سی ایس فزکس میں اپلائی کرنا ہے تو وہ یہ دیکھ لے کیونکہ ویسے لڑکے کر دیتے ہیں کہ پانچ سو والے چھ سو والے مارننگ میں اپلائی کر دیں آپ کا ایڈمیشن ہی نہ ہو اس لیے ہم تو یہاں پہ یہی رہنمائی کر رہے ہیں یا آپ یہاں آئے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ کتنے مارکس ہیں اس لحاظ سے آپ کا آپ کو ڈپارٹمنٹ یا آپ کو سبجیکٹ بتاتے ہیں اور دوسرا اے, اگر میڈیکل انجینئرنگ یا پھر ایف اے یہ سارے سبجیکٹ آپ کو بتائیں ایف ایس سی ای, آئی سی ایس فزکس کا اوپر جانے سے ان کا لو ہو گیا تو اگر کسی کے آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نمبر ہیں تو وہ پری انجینئرنگ اور پری میڈیکل میں آسانی سے ایڈمیشن ہو جائے گا باقی ایف اے کے لیے آپ کو پانچ سو ساڑھے پانچ سو پلس نمبر آپ کے لازمی ہونے چاہیے تو انشاءاللہ آپ کا ایڈمیشن ضرور ہو جائے گا اچھا سر میں نے کافی سنا ہے کہ جمعیت ایسی ہے ویسی ہے بدماشی میں میں نے اس کا کافی نام سنا ہے تو سی کی جمعیت بھی ایسی ہے کہ وہ بچوں کو جو سٹوڈنٹس آنے ہیں ان کو پڑھائی کی طرف راغب کرے گی کہ یہ لڑائی وغیرہ میں جی سب سے پہلے اس بات کا تو جواب یہی بنتا ہے نا کہ آپ دیکھ لیں سیول لائن میں اسلامی جمعیت طلبی ایک تنظیم کے طور پر اسٹوڈنٹ کی تنظیم کے طور پر آپ کو آپ پہلے دن ابھی پچھوں کا ایڈمیشن بھی نہیں ہوا ان کے پیرنٹس ساتھ آتے ہیں تو آپ دیکھ لیں گے ان کے لیے کیمپ لگایا وہ بھی جمعیت والوں نے تو انہیں سارا گائیڈ کر رہے ہیں آگے فیس کیسے جمع کروانی یہ کر اس سے آگے جب ایڈمیشن ہوگا کلاسیں سٹارٹ ہوں گی تو بچوں کو آپ بھی آپ کو بھی شاید علم ہو اس بات کا کہ پہلے دن پھولوں سے استقبال کیا جاتا ہے ٹائم ٹیبل دے کر ان کو کلاسوں تک پہنچایا جاتا ہے مطلب ایڈمیشن سے لے کر کلاسوں تک پہنچانے تک اسلامی جمعیت طلبہ جو ہے اپنا کردار ادا کرتی ہے تو اس سے آپ یہی آپ پتہ کر لیں یا یہی آپ کو معلوم ہو جائے گا آپ کو کہ اسلامی جمعیت طلبہ اگر تو دہشت گردی جیسے آپ نے کہا لیکن جو لوگ ایسے کہتے ہیں کہ یہ گنڈا گردی تنظیم ہے یا دہشت گردی ہے تو ان کے لیے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ پہلے آئیں اور دیکھیں کہ یہاں پہ کیا ماحول ہے کیا اسلامی جمعی طلبہ کا کردار ہے وہ کیا کام کر رہی ہیں کیونکہ جب آپ ایک چیز کو دیکھیں گے نہیں تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ وہ کس طرح کام کرتی ہے اور یہ باقی پاکستان میں جتنی بھی تنظیمیں ہیں جس میں ایم ایس ایف آئی ایس ایف وغیرہ یہ ہو آپ ان کا جا کر حال دیکھ لیں کہ ان کا اب کیا حشر ہے مطلب اسلامی جمی طلبہ انیس سو سے لے کر آج 2024 چوبیس تک الحمدللہ اپنی ساخت بنائی ہوئی ہے اور ایم ایس ایف دیکھ لیں وہ ساری تنظیمیں آپ کو کوئی نام نہیں ملے گا ان کا کیونکہ ان کا کوئی صحیح سٹرکچر نہیں ہے وہ اصل گنڈا گردی والے تو وہی بنتے ہیں کیونکہ اگر یہاں پہ گنڈا گردی ہوتی تو کوئی بھی کیمپ پر نہ آتا کوئی بھی والدین نہ آتا آپ اسلامی جمعیت طلبہ کا جو بھی کارکن ہے وہ اپنے کردار سے پہچانا جاتا ہے تو وہ لوگ جو ایسی باتیں کرتے ہیں پہلے کسی کارکن کو ملیں ان سے بات کریں یا پھر ان کا کام دیکھیں اس کے بعد آئیں بتائیں کہ یہ گنڈا گردی والی تنظیم ہے یا بچوں کو یا جو بھی اسٹوڈنٹس کو مدد کرنے والی یا رہنمائی کرنے والی تنظیم میں تو سر اسٹوڈنٹس کو اور پیرنٹس اسٹوڈنٹس uh, کو اور پیرنٹس کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آپ اسٹوڈنٹس اور پیرنٹس کو میں یہی پیغام دینا چاہتے ہوں چاہتا ہوں کہ جیسے ہی میٹرک کا رزلٹ آ چکا ہے تو اگر ان کے بچے پڑھنا چاہتے ہیں کسی ایسے تعلیمی ادارے میں پڑھنا چاہتے ہیں کیونکہ آج کل مہنگائی کا دور ہے اور سول لائن کالج ایک وائٹ کالج ہے جو پنجاب کا سب سے بڑا تعلیمی ادارہ ہے اور اس کے بعد فیس بہت کم ہے جیسے آپ پرائیویٹ کالج چلے جائیں جی سی چلے جائیں ایف سی چلے جائیں کسی اور کالج چلے جائیں اس میں فیسیں اتنی ہیں کہ غریب کا بچہ پڑھ نہیں سکتا تو میں والدین سے اور اسٹوڈنٹ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اگر تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آئیں سول لائن کالج میں اپنا ایڈمیشن لیں اور اپنی تعلیم حاصل کریں آپ نے کہا ہے کہ سر کافی بڑا کالج ہے تو کیا یہاں پہ ہاسٹل کی سہولت موجود ہے جی جی جیسے کہ اگر اتنا بڑا کالج ہے تو اس کے ساتھ ہاسٹل تو لازمی ہوگا ہمارا ہاسٹل ہے کریسنٹ ہوسٹل ہاسٹل جو کہ ایسی سمجھے سمجھیں کہ لاہور میں ایک جنت کا مقام رکھتا ہے پورے لاہور میں خاص طور پر خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو کہ آؤٹ آف لاہور کے آؤٹ آف سٹی کے ہیں کیونکہ آپ زیادہ تر گاؤں کے لوگ ہیں وہ آتے ہیں انہیں ہاسٹل ایک بہت بڑا دار ایک بندہ اگر نیا آئے تو اس کا آرام سے دل لگ جائے گا چلیں تھینک یو سر آپ نے مجھے ٹائم دیا چلیں انہوں نے بھی بتایا کہ جو آئی سی ایس کے اسٹوڈینٹس ہیں ان کا میرٹ ون تھاؤزینڈ سے پلس جا سکتے تو جو بچے ون تھاؤزنڈ سے پلس مارکس رکھتے ہیں وہ آئی سی ایس میں تو ضرور اپلائی کریں باقی فیلڈ تو سب کے لیے موجود ہیں ایٹ انڈر سے اوپر جن کے مارکس ہیں وہ ہر فیلڈ میں جا سکتے ہیں ایف ایس پری انجینئرنگ ایف ایس پری میڈیکل آئی سی ایس کے لیے ضرور انہوں نے کہا کہ ٹھاؤزنڈ پلس اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اللہ نگمہ